على سورة المباركة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا وجعلنا من المتمسكين بولاية مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب والأئمة الهداة المهديين من سلالته، ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير والسراج المنير سيدنا ومولانا ومقتدانا وهادينا وقائدنا وإمامنا وشفينا وحبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الهداة المهديين مصباح الهدى وسفينة النجاة قربة الله الوسطى الذي لا انقسام لهم ألا وهم أهل بيت نبيكم الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. صلى الله وسلم على محمد وآل محمد سيما على بقية الله الذي بقيت الدنيا ببقائه ورزق الورى بجوده، لعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أعداء الله من أول عداوتهم إلى لقاء يوم الله. وبعد، فقد قال سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم: الحمد لله رب العالمين. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. فرمائشات صادق آل محمد امام جعفر صادق: اللهم صل على محمد وآل محمد. یہ چاہتے ہیں کہ شیعوں کے ہر گھر میں مجلس سید الشہداء کا انعقاد کیا جائے. چنانچہ چاہنے والوں میں سے ایک شخص چھٹے امام کی خدمت میں پہنچا اور ایام عزا کا زمانہ تھا، تو حضرت نے فرمایا: میرے جد مظلوم کے مسائل تمہارے گھر میں بیان ہوتے ہیں، مجلس برپا کی جاتی ہے. کہا: یا ابن رسول اللہ، میں جس گاؤں جس شہر میں رہتا ہوں وہاں کثرت ہے آپ کے دشمنوں کی، آپ کے چاہنے والے بجز میرے گھر کے کوئی نہیں ہے، تو میں کیسے فرش ازا بچھاؤں، کسے دعوت دوں؟ تو چھٹے امام نے سوال کیا: تمہارے گھر میں کم سے کم دو فرد تو ہوں گے، ایک تم اور ایک تمہاری زوجہ.
तो हम आले मोहम्मद ये चाहते हैं कि रोजे आशूरा गुजरे तो तुम मस्जिद पढ़ो, तुम्हारी बेगम रो या वो पढ़े तुम रो। ये है मस्जिद से हुसैन की तमन्ना शादी के आले मोहम्मद से। तो अजीजान गिरामी, मजमा ज्यादा हो या मजमा कम हो, आले मोहम्मद मजमे को नहीं देखते। मस्जिद बर्पा करने वाले के दिल को देखते हैं कि उसमें कितनी मोहब्बत है हमारा। और अगर आले मोहम्मद मस्जिद को कबूल फरमा ले, चाहे मस्जिद में दो ही आदमी हो तो 2 लाख मजमे से भारी है वो। इसलिए कसरत की तरफ न जाइए, कसरत हमेशा बातिल पर रही है और किल्लत हक पर रही है। चुनांचे कुरान करीम ने कहा वकलीलुम मिन इबादिय शुकूर, मेरे बंदों में शुक्र बजा लाने वाले बहुत थोड़े हैं, अक्सरियत कुफरान नेमत करने वाली है। तो हक हमेशा अकलियत के साथ रहा, कसरत के साथ नहीं रहा। बहरहाल इस तमहीद के बाद मैं चाहता हूं आज की मजलिस में वो मारिफ आपके सामने अर्ज करूंगी जो आले मोहम्मद से मरूंगी। दुरूद भेजे और मौजू खुश है, मगर 3 दिन की तमहीद के बाद मैंने ये मौजू को छेड़ा है। सलवार भेजे और आप सारे हजरात कुरान पढ़ते हैं, सूरह बकरा की आय करीमा या अय्युहल्लज़ीन आमनू अकीमुस्सलाह, क्या मानो या अय्युहल्लज़ीन आमनू अकीमुस्सलाह, ईमान लाने वालों बारगाह इलाही में दुआ करो। लफ्ज सलात के माने नमाज के नहीं है, दुआ के। शायद आप ताज्जुब कर रहे हो, जिस वक्त कुरान करीम नाजिल हुआ उस वक्त लफ्ज सलात के माने दुआ के थे, इसलिए कि लुगत के अरब में लफ्ज सलात के माने नमाज के नहीं, दुआ के हैं। चाहे जो लुगत आप उठा के देख लीजिए, तो अगर दुआ तो सभी करते हैं, एक पंडित जो है वो भी दुआ करता है मंदिर में, एक क्रिश्चियन जो कलीसिया में दुआ करता है, एक मुसलमान मस्जिद में दुआ करता है, हर इंसान अपने तसव्वुरात की बुनियाद पर उससे लौ लगाता है, दुआ करता है। तो इसका मतलब कि यहां पर लफ्ज सलात के माने दुआ के नहीं। इसीलिए तमाम अस्हाब किराम पैगंबर की खिदमत में आए। ये रवायत जो मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर रहा हूं शियों की 4 किताबों में है, काफी में है, मल्ला याजुल फकीह, इस्तिफसार, तहजीब, ये 4 किताबें मोतबर शियों की है। शियों की 4 किताब, अहले सुन्नत की सिहाय सित्ता 6 किताबों में, सही मुस्लिम, सही बुखारी, इब्ने माजा, सुनन दाऊद, तिर्मिजी, मिशकात शरीफ, सब में है ये हदीस कि तमाम अस्हाब ने पैगंबर सलाम से आकर सवाल किया कैफन सल्ली या रसूल अल्लाह, हुक्म खुदा आया है तो हम कैसे दुआ करें। ये अस्हाब ने पूछा कैफन सल्ली, कैसे दुआ करें, तो हजूर ने फरमा
सल्लु कमा राय कमोनी उसल्ली, ऐसे दुआ करो जैसे तुम देख रहे हो कि तुम्हारा नबी कैसे दुआ कर। अब अगर कल की गुफ्तगु आपके सामने है तो उससे मैं थोड़ा सा जोड़ना चाहता हूँ। किताब काफी है, पूरी किताब में आप हमें दिखाइए कि कहीं नमाज मगरिब का तज़किरा है, कहीं नमाज ईशा का तज़किरा है, कहीं नमाज सुबह का तज़किरा है, नमाज ज़ोहरैन का तज़किरा है, और कहीं तरकीब नमाज कुरान में बताई गई है कि उसमें क़याम होगा, कऊद होगा, रुकू होगा, सुजूद होगा। थोड़ा थोड़ा सा मिलता है, मसलन एक जगह जिक्र हुआ उस जुलू सिज्दा करो, तो पहले सिज्दे का जिक्र आया, फिर आया वरकऊ मार रखें, रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो थोड़ा सा हमें कुरान में मिला, तो क्या हम कुरान को देखकर नमाज पढ़े तो हो जाएगी? अल्लाह अकबर कह के सीधे सीधे में चले जाएं, फिर उठ के रुकू करें, फिर क्याम करें, क्या नमाज हो जाएगी? तो पता चला कि किताब तनहा काफी नहीं है जब तक कि मुअल्लिम में किताब, जब तक मुअल्लिम में किताब साथ ना हो, वो बताएगा कि हमें कैसे नमाज पढ़ना है, कैसे अल्लाह की बंदगी करना है। तो जब नबी ने बताना शुरू किया तो फरमाया कि जब उसकी बारगाह में जाओ तो कहो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये ना कहो कि वो मुसलमानों का पालने वाला है, ये ना कहो कि मदीने वालों का पालने वाला है, न जमान की कैद, न मकान की कैद, न मजहब की कैद। क्या कहा? ऐसे को अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम जो तारीफ है उस खुदा के लिए जो सारे आलम का पालने वाला। अब देखिए, एक मुझ जैसा जाहिल नमाज पढ़ रहा है और एक आप जैसा आलिम पढ़ रहा है। आलिम में भी तबकात है, एक मुज्तहिद पढ़ रहा है, एक आलम वक्त पढ़ रहा है, एक जज़ीरे खजरा में हमारा इमाम जमाना पढ़ रहा है। तो क्या सबकी नमाजें बराबर हैं? जब सबकी नमाजें बराबर नहीं है तो ये तसव्वुर कहां से आया कि जैसे वो वैसे हम? क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे हैदरी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं थोड़ा और वादे करूं कि जहन में उतर जाए सलवा भेजर मोहम्मद भाई। आपके तसव्वुर में जितना बड़ा आलम होगा, आलम कितना बड़ा है उसी हिसाब से रुबूबियत है। क्या बात है, वाह वाह। आपके जहन में आलम कितना है? तो एक गांव का देहात का रहने वाला, ज़िराअत करने वाला, हल चलाने वाला, उसके जहन में दुनिया कितनी बड़ी, आलम कितना बड़ा, उसके जहन में आलम यही है ना, कायनात यही है ना। एक हल हो, दो बैल हो, एक जमीन हो, एक खेती हो, सिंचाई का निजाम हो, हद के निगाह तक जो दिखाई दे वो समझता यही आलम है। तो उसका आलम कितना छोटा हो गया। वो जब कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कितना छोटा आलम, तो तसव्वुर रुबूबियत उसके जहन में कितना आएगा। तवज्जो है ना। और एक साइंसदान, साइंसदान
اگر نماز پڑھے گا سائنسدان مختصر کر رہا ہوں. ناسا کے سائنسدان نے آج یہ تحقیق کی ہے, یہ دنیا جو آپ دیکھ رہے ہیں اس کے ماورا, یہ کہکشاں جو آپ آدھی رات کو آسمان پر دیکھتے ہیں, اس کے ماورا بہت سی کہکشائیں ہیں. کیا بات! اور ہر کہکشاں میں الگ الگ نظام شمسی ہے. واہ! اور ہر نظام شمسی میں 9 ستارے ہیں جو حرکت کرتے ہیں. واہ! ان ستاروں میں سے ایک ستارہ آپ کی زمین ہے. واہ! آج 1400 سال بعد سائنس اس نظریے پہ پہنچا کہ اس دنیا میں جہاں ہے اس کے ماورا بھی بہت سی دنیائیں ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام آج سے 1400 سال قبل فرمایا ہے, انا وراء شمسکم ہذا لاربعین شمسا, یہ جو سورج تم دیکھ رہے ہو اس کے ماورا 40 سورج اور ہیں جو الگ الگ نظام میں شمسی رکھتے ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. یہ لاکھوں نظام شمسی جو ہے آپ کے اس کہکشاں کے پیچھے, یہ سائنسداں کا نظریہ ہے. تو اگر کوئی سائنسداں موحد ہو اور وہ نماز پڑھے گا اور کہے گا الحمدللہ رب العالمین, تو عالم اس کی نظام میں لاکھوں دنیا ہے. وہ جب پڑھے گا الحمدللہ رب العالمین تو تصور ربوبیت کتنا عظیم ہوگا. تو اس اعتبار سے جتنی معرفت خدا ہوگی اتنے ہی الحمدللہ رب العالمین کی عظمت ہوگی. اب میں مختصر کر رہا ہوں, اگر میرا مولا مصلی پر ہو اور وہ کہے الحمدللہ رب العالمین تو تہذیب عربی میں عالم بہت وسیع ہوگا. ایک گرو جو بھی اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ایک مسئلے کی طرف میں آپ کو وصول دین کے ایک مسئلے کی طرف لے جانا چاہتا ہوں. ہم ہے اس خدا کی جو سارے عالم کا پالنے والا ہے. عالم میں اچھے بھی لوگ ہیں, برے بھی لوگ ہیں, فاسق بھی ہیں, فاجر بھی ہیں, مومن بھی ہیں, منافق بھی ہیں, مسلم بھی ہیں, کافر بھی ہیں. اللہ سب کو رزق دیتا ہے. جہاں مومن کو دیتا ہے وہی کافر کو بھی دیتا ہے, جہاں مسلمان کو دیتا ہے وہی منافق کو بھی دیتا ہے, جہاں اپنے والوں کو دیتا ہے وہی اپنے دشمنوں کو بھی دیتا ہے. وہ سب کو دیتا ہے الحمدللہ رب العالمین, سب کو رزق دیتا ہے. اور وہ ایسا رزاق ہے, اس نے اس کو بھی رزق دیا ہے جو اللہ کے مقابلے میں کھڑا ہوا. کیا بات! اور کہنا ربکم الاعلا, فرعون نے کہی کہنا ربکم الاعلا, لوگوں میں تمہارا سب سے بڑا خدا ہوں. اس کو بھی اللہ نے رزق دیا ہے. تو جناب موسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اکثر کوہ طور پر جاتے تھے اور بارگاہ الہی میں مناجات کرتے تھے, جو بات سمجھ میں نہ آتی تھی ڈائریکٹ اللہ سے پوچھتے تھے. چنانچہ ایک دفعہ کوہ طور پر جا کر جناب موسیٰ نے درد دل کیا بارگاہ الٰہی میں,
پانے والے تیرے قبضے قدرت میں موت و حیات ہے. یہ جو سینہ تان کا تیرا مقابلہ کر رہا ہے کہہ رہا انا ربکم العلا, ملک الموت کو بھیج دے اس کی روح وہ قبض کر دے, قصہ تمام ختم. اس کو زندہ کیوں چھوڑ دیا ہے, ختم کر دیا. تیرے قبضے قدرت میں موت و حیات ہے. آواز آئے مصدر جلالت سے, موسیٰ تم نے انصاف کی بات نہیں کی. پالنے والے اس سے بہتر انصاف کی کوئی انسان کیا سوچ سکتا ہے. اس کو ختم کر دے, دوسرا خط ختم ہو جائے. کہا نہیں موسیٰ انصاف کی بات نہیں ہے, بندے کا ایک وظیفہ ہے اور رب کا ایک وظیفہ. کیا بات, سبحان اللہ. بندے کا وظیفہ ہے بندگی کرنا, رب کا وظیفہ ہے ربوبیت. اے موسیٰ اگر بندہ بندگی سے ہٹ جائے تو کیا رب ربوبیت سے ہٹ جائے؟ سبحان اللہ, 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 سبحان اللہ. سب سے پہلے عقیدے کی کتاب شیخ صدوق علیہ الرحمٰن نے شیعوں کے عقیدے پر کتاب لکھی. شیخ صدوق علیہ الرحمٰن, شیخ صدوق کون ہے؟ ابن بابویہ کے فرزند ہیں. ابن بابویہ زمانے غیبت صغرا میں تھے اور انہوں نے امام زمانہ سے ملاقات کی بتوسط حسین ابن رو اور پیغام بھیجا, مولا آقا میرے پاس کوئی اولاد نہیں, دعا فرمائے کہ اللہ مجھے اولاد عطا کرے اور اسی اولاد کی جو عالم دین بنے. تو امام زمانہ کی دعا کے نتیجے میں شیخ صدوق پیدا ہوئے. انہوں نے پہلی کتاب عقائد میں لکھی ہے اعتقادات صدوق کے نام سے. البتہ یہ کتاب صدوق علیہ الرحمٰن استدلالی کتاب نہیں تھی. استدلالی کتاب سب سے پہلے علامہ ہلی علیہ الرحمٰن نے لکھی. اس کو غور سے سنیے گا, آپ کے لیے بہت کارآمد چیز ہے. اس کتاب کا نام باب ہادی اشر. ہادی کہتے ہیں گیارہ کو, ہادی اشر گیارہ کہتے ہیں, باب کہتے ہیں سبجیکٹ. گیارہ ابواب میں مشتمل یہ کتاب ہے اور اتنی مختصر اور مدلل ہے کہ میں سمجھتا ہوں یہ گیارہ ابواب کی کتاب صرف گیارہ پیج میں ہوگی, اتنی مختصر. تو اس میں پورا اصول دین ہے. وجود ثانی پر ایک باب, توحید پر ایک باب, عدالت پر ایک باب, صفات ثبوتیہ ایک باب, صفات سلبیہ ایک باب, اس کے بعد نبوت عامہ ایک باب, نبوت خاصہ ایک باب, امامت عامہ ایک باب, امامت خاصہ ایک باب, مہدی آخر الزمان کے نام ایک باب. صلی اللہ محمد و آل محمد. گیارہواں باب روز قیامت پر, پورا سوری دین آیا سلوار حجر محمد. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. اس کتاب کی پہلی شرح آپ کے خادم نے لکھی, علامہ ہلی کے خادم نے, جو ان کی خدمت کرتا تھا. اس کتاب کا نام شرح باب ہادی اشر, شرح باب ہادی. اس کے بعد مفصل شرح لکھی ہے خواجہ نصیر الدین طوسی, بڑی مفصل شرح ہے, اسی گیارہ ابواب کی مفصل شرح ہے. ایک اہل سنت کے عالم نے بھی مفصل شرح لکھی ہے, علامہ کوشجی. علامہ کوشجی نے
باب حاجی اثر کی شرح خوشدی کے عنوان سے لکھا ہے. اس کو حق بھی ہے لکھنے کا کہ علامہ ہلی علیہ الرحمہ نے باب امامت میں یہ فرمایا ہے کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کبھی باطل کے سامنے جھکے نہیں ہیں. اس لیے یہ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ حضرت علی علیہ السلام نے ان لوگوں کی بیعت کی ہو جن کے لیے پیغمبر کی طرف سے کوئی نص نہ ہو. کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرت علی نے بیعت نہیں کی اور انہوں نے دلیلیں قائم کی ہیں. اس جگہ جب کوشجی پہنچتے ہیں تو یہاں لکھتے ہیں کہ علامہ نے غلط کہا ہے, میرا نظریہ ہے کہ حضرت علی نے بیعت کی تھی. اس کا جواب دینا ہے نا, حضرت علی نے دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے, توجہ سے سنیے گا, کہ حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ ان کی مدد کرتے تھے. اب مدد کرنا دلیل اس بات کی ہے کہ حضرت علی ان سے راضی تھے. راضی ہونا دلیل ہے کہ بیعت کی تھی. بیعت نہیں کی اس لیے چھوڑو جانے تو ہم کو کیا مطلب. یعنی کوشجی حضرت علی کو اپنے جیسا سمجھ رہے ہیں. جیسے ہر انسان کسی سے ناراض ہو جاتا ہے تو اس سے منہ موڑ لیتا ہے, اس کی کوئی مدد نہیں کرتا. سلوات بھیا دلیل یہی ہے نا کہ حضرت علی ان کی مدد کرتے تھے. اور مدد انسان ناراض ہو تو نہیں کرتا, انسان ناراض ہو تو مدد نہیں کرتا. مدد کرنا دلیل رضا ہے. تو میں کوشجی سے پوچھنا ہوں کہ اگر مدد کرنا دلیل رضا ہے تو اللہ جو اپنے دشمنوں کو رزق پہنچا رہا ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے, کیا یہاں دلیل رضا نہیں بنے گا کہ اللہ ان سے راضی ہے؟ تو جب راضی ہے تو جب فرعون کا نام آئے تو کہو رضی اللہ عنہ. سبحان اللہ, تو آپ الحمدللہ رب العالمین میں سمجھ چکے ہیں کہ ایک بندے کا وظیفہ ہوتا ہے, ایک رب کا وظیفہ. بندہ اگر اپنے وظیفے سے ہٹ جائے تو رب اپنے وظیفے سے نہیں ہٹتا, ورنہ آپ جو رب میں فرق کیا رہے. تو اسی طریقے سے اگر آپ الحمدللہ رب العالمین سمجھ چکے ہیں, اسی طریقے سے جہاں اب جو معبود کے رشتے میں فرائض معین کیے گئے ہیں, اسی طریقے سے ایک امام ہوتا ہے اور کچھ معموم ہوتے ہیں. معموم پر واجب ہے کہ امام کی اتباع کریں. اگر معموم معمومیت سے ہٹ جائے تو کیا امام امامت سے ہٹ جائے؟ اور نائجر بلاغہ میں مولا کے کلام سے میری بات کی تصدیق ہوتی ہے. جب جناب عثمان کا قتل کیا لوگوں نے, انقلابیوں نے, اور ان کا قتل ہو گیا تو ساری قوم حضرت علی کے در پر آئی. ساری قوم حضرت علی کے در پر آئی. یہ ہے نا واقعہ, اس کے پہلے کے ایک واقعہ. اس کے پہلے کے کیا واقعہ؟ جب جناب عمر دنیا سے گزر گئے, یہ تاریخی حقائق ہیں, کسی پر تنقید نہیں, تاریخ میں اٹ کر رہا ہوں. تاریخ کیا بتا رہا ہے؟ تاریخ بتائی ہے
کہ حضرت عمر نے چھ لوگوں کی مجلس شورا بنائی, چھ لوگوں کی, اس میں ایک حضرت علی بھی تھے, طلحہ زبیر تھے, عبد الرحمان تھے, عثمان تھے, حضرت علی تھے. تو اس میں اپنے کمانڈر چیف کو حکم دیا کہ تین دن کے اندر اگر اس مجلس شورا نے کوئی خلیفہ مقرر نہیں کیا تو ان چھ کو قتل کر دینا, چھ کو قتل کر دینا تاکہ یہ تین دن کے اندر منتخب کریں, اور پھر اگر ایک طرف تین ہو اور دوسری طرف تین ہو تو کون ہوگا؟ تو کہا دیکھو جس طرف عبد الرحمان ہو اس کا پلہ بھاری ہوگا. یہ ہے نا تاریخی حقائق. بالکل. تو اس طریقے سے تو عبد الرحمان سب سے پہلے حضرت علی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آیا, اور عبد الرحمان نے حضرت سے کہا کہ یا علی آپ ہاتھ پھیلائیے, میں آپ کے ہاتھ پر بعنوان خلیفہ بیعت کرتا ہوں. حضرت نے اس کو دیکھا, کہا تم بیعت کرو گے؟ کہا ہاں میں بیعت کروں گا, مگر میری ایک شرط ہے. کہا میری بھی شرط ہے. عبد الرحمان نے کہا میں آپ پر بیعت کروں گا اس شرط پر کہ آپ وعدہ کریں کہ شیخین کی سیرت پر چلیے گا. انہیں جو بلاغہ میں الفاظ موجود ہیں, حضرت نے کہا لا بلا اللہ کتاب اللہ و سنت رسول اللہ, میں کتاب خدا اور سنت رسول پر چلنے کا وعدہ کرتا ہوں, شیطان کی خلاف سنت پر چلنے کا وعدہ نہیں کر سکتا. سرواد اللہم صلی اللہ محمد محمد. یہ نجیب علاقہ میں موجود ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو بقول قوشدی کے اگر حضرت نے ان دونوں کی بیعت کر لی تھی, جو آپ بیعت کر رہے ہیں تو شیخان کی سیرت پر چلنے پر کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا بات ہے, جو ہے نا, اگر آپ بیعت آپ نے کی ہے تو شیخان کی سیرت پر چلنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت علی نے شیخان کی سیرت پر عمل کرنے سے انکار کیا, یعنی بیعت نہیں کی. کیا بات ہے. اور عبد الرحمان بھی یہ سمجھ رہا ہے کہ علی نے ان کی بیعت نہیں کی تھی. سرواد محمد محمد. اسی لیے جب کربلا کے جانے کا مجموع میں کربلا نے ارادہ کیا اور ابن عباس نے روکا, آپ کہاں جا رہے ہیں فرزند رسول؟ کہا میں جا رہا ہوں لاصلاح امت جدی, اپنے نانا کی امت کی اصلاح کرنے کے لیے جا رہا ہوں. لآمر بالمعروف وانہا عن المنکر, تاکہ لوگوں کو اچھائیوں کا حکم دوں اور برائیوں سے روکوں. وہ اسیر ہو بے سیرت جلدی وہ ابھی علی ابن ابی طالب, اور میں چاہتا ہوں کہ اپنے نانا کی سیرت اور اپنے پدر بزرگوار علی ابن ابی طالب کی سیرت کو زندہ کروں. یہی بات امام مظلوم نے بھی کہا, اور امام مظلوم نے کربلا کے میدان میں یہ واضح کی. علی کے چاہنے والوں کا عمل کیا ہوتا ہے اور مخالفان نے علی کا عمل کیا ہوتا ہے؟ تاریخ کی روشنی میں, تاریخ کی روشنی میں جنگ صفین ہے, جنگ صفین چھ مہینے تک چلی ہے, جنگ صفین چھ مہینے تک چلی ہے,
सूरज निकलने के साथ जंग शुरू होती थी, सूरज डूबने के साथ जो है जंग रोक दी जाती थी। दोनों तरफ का लश्कर रात भर आराम करता रहा, सूरज फिर निकलता, फिर नहीं। इस तरीके से 6 महीने चली। इस जंग में एक दिन ऐसा आया कि 24 घंटा चली है जंग, रुकी नहीं है। उसको लैलतुल हरीर की जंग बोलते हैं। घमसान की लड़ाई हुई थी इस रात में। इस रात में अमीर मोमिनीन तकबीर 1000 तकबीर सुनी गई थी। बाद में लोगों ने हिसाब किया तो हर जब एक को वासिल जहन्नम करते तो एक तकबीर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात, एक तकबीर। जो मालिक एस्टर ने भी उस रात 1000 लोगों को वासिल जहन्नम किया था। वाह। मालिक एस्टर ने इफ्तिखार में कहा, मौला ये गुलाम भी 1000 को कत्ल कर चुका है। हजरत ने कहा, तुम्हारे कत्ल में मेरे कत्ल में फर्क है। सुभान अल्लाह, क्या बात है। तुम्हारे सामने जो आया मार दिया, मैं उसकी नस्ल को देखता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे हैदरी, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या बात, वाह वाह। उस जंग में आधी रात को जंग हो रही है, रुकी नहीं है, मुसलसल दोनों तरफ से लड़ाई हो रही है। उस आलम जंग में हजरत ने नमाज शब के लिए मुसल्ला बिछा दिया। हजरत ने नमाज शब के लिए मुसल्ला बिछा दिया। इब्ने अब्बास हाथ जोड़ के आगे बोले, मौला हाजा वक्त हर लहजा पे वक्त सरा, मौला ये नमाज का वक्त नहीं, ये तो जंग का मैदान है, यहाँ नमाज पढ़िएगा तो आप कट किए जाएंगे। तो हजरत ने कहा, इब्ने अब्बास हमारी जंग इसी नमाज के लिए, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हमारी जंग इसी नमाज के लिए है, सुभान अल्लाह। तो मालूम हुआ अली का मुकाबिल जो लड़ रहा था वो नमाजी नहीं था। अगर नमाजी होते तो जंग ना होती। روزِ عاشور جب امام حسین گھوڑے سے گرے تو آپ کربلا جائیے گا تو وہ منظر دیکھیے گا، ٹلے زینبیہ، ابھی تو بہت خوبصورت مزار بنا گیا تھا، پہلے ایک پہاڑی کی طریقے سے، وہاں سے جناب زینب بھائی کی جنگ دے گئے اور جب اشقیہ خنجر لے کے چلے ہیں جناب زینب نے آواز کی، اے عمر سعد انت تنظر و ابو عبداللہ حسین یقتل، اے پسر سعد تو کھڑا دیکھ رہا ہے فاطمہ کا لال ذبح کیا جا؟ میری سمجھ میں نہیں آیا کہ ایسے شقی سے جناب زینب یہ فریاد کیوں کر رہے ہیں، عمر سعد جیسے شقی سے جناب زینب نے یہ فریاد کیوں کی؟ میں نے ایک کتاب پڑھی اس فکر میں کہ جناب زینب نے ایسا کیوں، تو ایک کتاب ہے طریق البکا فارسی میں، بس ایک واقعہ اور آپ کی زحمت تمام۔ اس کتاب میں لکھا ہے کہ حضرت علی علیہ السلام کی خلافت ظاہری میں، کوفے میں جب آپ کی حکومت تھی، یہ پسر سعد بھی کوفے کا رہنے والا تھا، اس سے کچھ ایسی غلطی سرزد ہوئی کہ علی کے سپاہیوں نے اس کو گرفتار کیا اور مولا کی خدمت میں پیش کیا، مولا نے اس کو کوفے کے جیل میں ڈال دیا اور کئی مہینہ جیل میں رہنے کے ساتھ عمر سعد نے
داروغے جیل سے کہا کہ اب قید بند کی زندگی برداشت سے باہر ہو جاتی ہے. داروغے زندار بتاؤ اس قید و بند سے کیسے خلاصی اختیار کروں. کہا ہر شب جمعہ کو امیر المومنین قیدیوں کا معائنہ کرنے آتے ہیں. تو امیر المومنین سے فریاد کرنا. تو امیر المومنین جب آئے شب جمعہ کو تو امام حسن امام حسین حضرت کے ساتھ تھے. جیسے اس کھڑکی کے پاس پہنچے گی جہاں سے عمر سعد دیکھ رہا تھا, امیر المومنین آئے, عمر سعد نے امیر المومنین سے فریاد کی, حضرت نے کوئی توجہ نہیں کی اور آگے گزر گئے. حضرت کے پیچھے حسن مجتبیٰ تھے, ان سے بھی فریاد کی. حسن مجتبیٰ نے بابا کی سیرت پر عمل کرتے ہوئے اس کی بات پر کوئی توجہ نہیں دی. آگے سب سے پیچھے امام حسین تھے. جیسے امام حسین اس کی کھڑکی کے سامنے سے گزرتے ہیں اس نے امام حسین کا دامن پکڑ لیا. فرزند فاطمہ اب قید و بند کی زندگی صحیح نہیں جا رہی ہے, آپ بابا سے سفارش کر کے مجھے رہائی دلوائیے. تو امام حسین اس کی بات سننے لگے اور امام حسین نے وعدہ کیا کہ میں بابا سے تیرا تذکرہ کروں گا. جب یہ انوار طیبہ اپنے گھر میں آئے, مسجد کوفہ کے بازو ہی میں حضرت علی کا گھر ہے, وہاں پہنچے تو امام حسین نے بابا کی خدمت میں کہا, بابا جان کچھ مانگوں, آپ اجازت دیجیے گا. کہا ہاں بیٹا حسین اجازت ہے, کیا مانگے؟ کہا بابا کچھ نہیں, عمر سعد کو میرے حوالے کر دیجیے. کہا کیا کرو گے؟ کہا میں اسے قید خانے سے رہائی دلوانا چاہتا ہوں. یہ سننا تھا کہ امیر مومن نے سر جھکا لیا, اور جب سر اٹھایا تو امام مجدوم نے دیکھا کہ بابا زار و قطار رو رہے ہیں, آنکھوں سے آنسو کی جڑیاں جاری. بابا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ کہا میرے لال تمہیں نہیں معلوم یہ عمر سعد کون ہے؟ میرے حسین یہ تمہیں کربلا میں تین دن کا بھوکا پیاسا ذبح کرے گا. کہ مولا آقا اس سے بہتر کیا ہے کہ میں اپنے قاتل کے ساتھ یہ حسن سلوک. حضرت علی نے امام حسین کے حوالے کر دیا. امام حسین نے لوہار کو بلوایا, اس کی ہتھکڑیاں کٹوائیں, اس کو آزادی دیا. جب وہ آزاد ہو گیا عمر سعد تو حسین کے قدموں پر ہاتھ جوڑ کر گر گیا اور کہنے لگا, ابن رسول اللہ میں آپ کا یہ احسان کبھی بھولوں گا نہیں, اگر زمانے نے موقع دیا تو آپ کے اس احسان کا بدلہ احسان سے دوں گا. شاید زینب نے اسی واقعے کو یاد دلایا, عمر سعد تو نے وعدہ کیا تھا حسین دبا ہو رہا. خدا آپ کو کسی غم میں سوائے غم ہے. ایام زینبیہ ہے, یہ مصائب ہیں جناب زینب بڑھیا مقام. عاشورہ ختم ہوا, شام غریبہ آئی. جب شام غریبہ آئی تو عمر سعد نے حکم دیا, جو اہل بیت حسین بچ گئے ہیں ان کے لیے پانی مہیا کیا جائے. یہ اس لیے نہیں کہ وہ ترحم کھا کے ایسا کہہ رہا, بلکہ اس نے یہ دیکھا, لشکر والوں نے یہ خبر عمر سعد تک پہنچائی کہ حسین کے چھوٹے چھوٹے بچوں میں سے کچھ بچے شدت پیاس سے ہلاک ہو گئے.
یہ خبر سننے کے بعد اس نے حکم دیا کہ خیام میں جلے ہوئے خیمے میں پانی پہنچایا جائے. اس لیے کہ اگر یہی عالم را اور سب ہلاک ہو جائیں گے تو ہم یزید کے سامنے کسے قیدی بنا کر لے جائیں گے. لہذا پانی بھیجا گیا. یہ مسلمات میں سے ہے کہ شام غریباں پانی بھیجا گیا. پانی کیسے پلایا گیا اس میں اختلاف ہے. بعض مورخین کہتے ہیں کہ سید السجاد نے سب کو جمع کیا, چھوٹے چھوٹے بچوں کو جمع کیا. حمید ابن مسلم کہتا ہے میں نے یہ منظر دیکھا جس بچے سے سید السجاد کہتے ہیں بیٹا پانی پی لو تو ہر بچہ پانی پینے سے انکاری ہے, کوئی پانی پینے کے لیے تیار نہیں. ہر ایک کو علی اصغر کی پیاس یاد آتی ہے. ایک روایت یہ ہے کہ جناب زینب نے سب سے پہلے سب سے چھوٹی بچی کو پانی دیا اور بچی نے پوچھا پھوپھی اماں سب سے پہلے مجھے کیوں پانی دے رہے, کہا تم سب سے چھوٹی ہو, بس یہ سننا تھا کہ کوزا دے کے جناب سکینہ مقتل کی طرف دوڑی. جیسے سکینہ مقتل کی طرف دوڑی جناب زینب سکینہ کے پیچھے پیچھے بی بی اس پر ہر ماحول میں کہاں جا رہی ہو رات کی تاریخی میں, کہا پھوپھی اماں آپ نے کہا تھا جو سب سے چھوٹا ہے اسے پہلے پانی دیا جائے گا, میرا علی اصغر سب سے چھوٹا میں اسے پانی پلا دوں. اجرکم ربکم. بہرحال سب کو پانی جب پلایا گیا ایک مرتبہ سید سجاد خود پانی لے کے اٹھتے ہیں اور پھوپھی اماں کی خدمت میں جاتے ہیں اور فرماتے ہیں پھوپھی اماں آپ بھی پیاسی ہیں آپ پانی پی لیجیے. کہا بیٹا سید سجاد تیری پھوپھی کیسے پانی پیے, میری آنکھوں میں وہ منظر ہے سید سجاد جب کڑیل جوان آیا تھا اس نے کہا تھا بابا پانی پانی, میرا حسین علی اکبر کو پانی نہ پلا سکتا. اے بیٹا سید سجاد چھ مہینے کی لاش میں ضبط نہ کر سکی جب حسین سے پانی پلانے کے لیے گئے, پانی کے عوض میں ہرملا نے تیر کا نشانہ لیا. اے بیٹا سید سجاد جب میرا ماجا یا گھوڑے سے زمین پر آیا تو اس کی آواز سے اللہ مگر حسین کو کوئی پانی پلانے والا نہیں. سید سجاد حسین کی بہن پانی نہیں پیے. کافی بھی اماں میں آپ کو مجبور نہیں کرتا لیکن آپ کا دل چاہے پیجیے آپ کا دل چاہے نہ پیجیے, مگر یہ پھوپھی اماں میں امام زمانہ ہوں, اے پھوپھی اماں میرے ان دونوں انگلیوں کے بیچ میں ذرا دیکھیے. تاریخ بتاتی ہے جب جناب زینب نے سید سجاد کی دونوں انگلیوں کے بیچ سے دیکھنا شروع کیا تو کیا دیکھتی ہے کہ روز محشر ہے, محشر کا میدان ہے, ہر آدمی محشر میں الٹک الٹک کی آواز بند کر رہا یا رسول اللہ میں بہت پیاسا ہوں, ادھر سے آواز آ رہی یا رسول اللہ میں بہت پیاسا ہوں, کہا میں کسی کو پانی نہیں دوں گا اس لیے کہ میرا حسین تجھ سے زیادہ پیاسا ہوں, اور نگاہ رسالت حسین کو محشر میں نظر آ گئی. یا بنیا حسین اے میرے لال حسین تم کربلا سے پیاسے چلے آ رہے ہو, جام کوثر لے کے میں حاضر ہوں حسین تمہارے لیے جام کوثر حاضر ہے. حسین نے جواب میں کہا نانا جان میری پیاس میری سعادت کے بعد ختم ہو گئی مگر میری
ماتم میں اتر.